औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले दरूद और सलाम हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। तुम्हें भी दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा जुमादुल उखरा नया महीना कल स्टार्ट हुआ बोले नहीं हमें। कल का जुमादुल उखरा दोमा, जुमादुल आखिर भी बोलते हैं इसे, इस तरह है नहीं, जुमादुल उखरा दोमा तारीख का इंशाल्लाह हमें 5 मिनट के मदरसे में 10 बातें मालूम कर लेंगे। आज का इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में, इस्लाम के बारे में, सुलह हुदैबिया कते से बारे में बात करते हैं हमें। हुदैबिया के मौके पर मुशरिकीन ने अंदाज़ा लगा लिया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जान निसार सहाबा रदियल्लाहु अन्हु के जज्बात और उम्रे की ख्वाहिश को पूरा किए बगैर नहीं रह सकते। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने को हिजरत को गए बाद फिर वहाँ से उम्रे का ख्वाब आता है, अगर को देखते नहीं तवाफ़ करें ना था, अब उससे निकलते रहती वो क़िस्से के बारे में कल हमें ऑलरेडी बात कर ली नहीं, उसका कंटिन्यूएशन ये हमें बात करती हैं सो। इसलिए उन्होंने मुसलमानों के साथ अमन व मुआहिदा की गुफ्तगू के लिए सुहेल बिन अमर को खासिद बनाकर भेजा। मुआहिदा का तो दो जन के बीच में बात आती, देखो ओपंदम गति, अग्रीमेंट गति। अब वो 9 मदीने से मक्के को आती हैं, दो जन के बीच में सुलह कर लेने के वास्ते, एक बात कर लेने के वास्ते। बिल आखिर गुफ्तगू के बाद दोनों फरीक का तो दो तरफ के आदमियाँ, दो ग्रुपां, इधर का उधर के भी 10 साल तक चंद शर्तों पर सुलह करने पर राज़ी हो गए। 10 साल तक कुछ शर्तों के ऊपर राज़ी हो गए। वो 10 शर्तें क्या की अब हमें देखेंगे। मुसलमान इस साल उम्रा अदा किए बगैर मदीना वापस चले जाएं। दूसरा को मुसलमान अगले साल उम्रा अदा करेंगे, लेकिन मक्का में 3 दिन से ज़्यादा नहीं ठहरेंगे। तीसरा को मुसलमान मक्के में हथियार नहीं लाएंगे, उनके पास सिर्फ तलवारें होंगी और वो भी नियम में रहेंगे। 4वां को अहले मदीना मक्का में रहने वाले मुसलमानों को अपने साथ नहीं ले जाएंगे, और अगर कोई मुसलमान मक्के में रहना चाहे तो उसको नहीं रोकेंगे। 5वां शर्त, अहले मक्के में से कोई मदीना चला जाए तो मुसलमान उसे वापस करेंगे, लेकिन अगर कोई मुसलमान मक्का वापस आ जाएगा तो मुशरिकीन उसे वापस नहीं करेंगे। 6वां शर्त, 10 साल तक फारिखैन में लड़ाई बंद रहेगी, कतो दो ग्रुपों की तरफ लड़ाई हती नहीं। 7वां, अरब कबाइल को किसी भी फारिक के साथ मुआहदा करने का इख्तियार होगा। इस तरह मुसलमानों ने दबकर सुलह की। इतने शर्तें रखे तो शर्तों को पूरा मंजूर करेंगे थे सो उसे सुलह हुदैबिया कहती। हुदैबिया का तो वो प्लेस में पड़ाव डाले थे, वहाँ चले सो अग्रीमेंट ओपंदालू सुलह कहती नहीं वो है पूरा। अब आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में एक बात, मोजिज़ा का तो एक चमत्कार, एक मिराकिल के बारे में। कुएं से मुश्क की खुशबू आना, कुआं का तो मालूम सबको भी, बॉडी से मुश्क की खुशबू आना, उसके बारे में बात करेंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक डोल में पानी लाया गया। डोल में तो अब बॉडी में नहीं तो कोस तो चीज़ बॉटल डाल को की, बकेट डाल को की, हंडा डाल को की, क्या तो एक दाल को पानी निकालते नहीं, सेनती ही नहीं, जो चीज़ हमें बॉडी में डाल को पानी निकालती उसे डोलगर बोलते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें से पिया, तो वो डोल में से पिए, फिर कुएं में कुल्ली कर दी, जिसके बाद कुएं से मुश्क की जैसी खुशबू आने लगी। मुस्नद अहमद 18838 वाइल बिन उज़र रदियल्लाहु अन्हु के हदीस के रेफरेंस में से है।
اب آپ کو ایک فرض کے بارے میں، طاقت کے باقدر ظالم کو ظلم سے روکنے کے بارے میں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب لوگ ظالم کو ظلم کرتے ہوئے دیکھیں اور اسے ظلم سے نہ روکیں تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے عمومی عذاب میں مبتلا فرما دیں۔ ترمذی 2168 حدیث کے ریفرنس میں سے بات کر لیے سب بات یہ۔ اب آپ کو ایک سنت کے بارے میں، ظالموں سے حفاظت کی دعائیں کے بارے میں۔ دشمن اسلام کی جانب سے جب مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا ہو تو اس وقت اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ایک دعا بولتی ہیں اب، یہ دعا کون سی کا تو ربی نجنی من القوم الظالمین۔ اس کا ترجمہ کیا؟ اے پروردگار ہمیں ظالم قوم سے نجات عطا فرما۔ سورہ قصص 21 آیت میں کا بات یہ۔ اب آپ کو ایک اہم اعمال کی فضیلت کے بارے میں، کلمہ توحید پڑھنے کا ثواب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی بندہ کسی وقت بھی دن میں یا رات میں لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے نام اعمال سے برائیاں مٹ جاتی ہے اور ان کی جگہ نیکیاں لکھی دی جاتی ہیں۔ مسند ابی یعلا 3611 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں، تکبر سے دل پر مہر لگ جاتی ہے۔ تکبر کا تو غروری، گھمنڈ، فخر اسے بولتے ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ بغیر کسی دلیل کے اللہ تعالیٰ کی آیت میں جھگڑے نکالا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اور اہل ایمان کے نزدیک یہ بات بڑی قابل نفرت ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہر متکبر سرکش کے دل پر مہر لگا دیتے ہیں۔ سورہ مومن 30 آیت میں ہے سب بات یہ۔ اب آپ کو دنیا کے بارے میں، مال کہاں خرچہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لوگ یعنی صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے، خوشنودی کا تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے، رضامندی کے لیے کیا خرچہ کریں۔ صحابہ نو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں اللہ کی رضامندی کے واسطے پیسے کہاں خرچہ کرنا، مال کو گھر کو۔ آپ کہہ دیجئے کہ جو مال بھی تم خرچ کرو وہ والدین، قریبی رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہونا چاہیے، اور تم بھلائی کا جو بھی کام کرو اللہ اسے پوری طرح باخبر ہے۔ سورہ بقرہ میں 215 میں ہے یہ آیت، یہ ترجمہ اس کا ہمیں بات کرے سو۔ اب آپ کو آخرت کے بارے میں، جنت کا موسم۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان اہل ایمان کو صبر کے بدلے میں جنت اور ریشمی لباس عطا کیا جائے گا۔ ان کی حالت یہ ہوگی کہ جنت میں مساحریوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے، وہاں نہ ان کو گرمی کا احساس ہوگا اور نہ سردی محسوس کریں گے۔ جنت کے موسم کے بارے میں یہ سورہ دہر میں 12-13 آیت کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو طب نبوی سے علاج کے بارے میں، جن کے اثرات سے حفاظت، جن سے حفاظت کے واسطے ایک دعا بولیں اس میں۔ حضرت خالد بن والد رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے ایک مکار جن پریشان کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کلمات کہو۔ ایک 2-3 لائن کا کلمات بولیں، دعا بولیں اس میں۔ اعوذ بکلمات اللہ تامۃ کر کو آتا ہے، 2-3 لائنہ ہی وہ، اس کا وہ بولے بعد چنانچہ وہ صحابی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ عمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے میری وہ پریشانی ختم کر دی۔ معجم کبیر
3838 حدیث کے ریفرنس میں سے. اب آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں. اللہ کے سامنے توبہ کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں اللہ کے سامنے توبہ کرو اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہو. میں تو دن بھر میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں. تو خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 بار توبہ کرتے تھے. تمہیں بھی توبہ کرو، تمہیں بھی ہمیں جو بھی گناہ کری ان کی معافی مانگو کر کو بولے سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں. یہ صحیح مسلم حدیث میں 7034 عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس ہے. الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 2 جمادی الاخری ہو گیا. انشاءاللہ کل 3 جمادی الاخری کا 5 منٹ کا مدرسہ ہمیں دیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.